سو کر بچائی جان رسالت ماں آپ کی، سونے سے قیمتی یہاں سونا علی کا ہے۔ جناب خوشنود مصطفیٰ صاحب مرثیٰ کلام سے نوازتے تھے، سونے سے قیمتی یہاں سونا علی کا ہے۔ ملاحظہ فرمائے کہ نور برساتا ہوا حق کا سویرا آ گیا، لیجئے موسم ثنائے مرتضیٰ کا آ گیا۔ نور برساتا ہوا حق کا سویرا آ گیا، لیجئے موسم ثنائے مرتضیٰ کا آ گیا، وہ اس کے دم سے ہم گناہگاروں کی چاندی ہو گئی۔ نور برساتا ہوا حق کا سویرا آ گیا، لیجئے موسم ثنائے مرتضیٰ کا آ گیا، اس کے دم سے ہم گناہگاروں کی چاندی ہو گئی، جس کے حصے میں شب ہجرت کا سونا آ گیا۔ اس کے دم سے ہم گناہگاروں کی چاندی ہو گئی، اس کے دم سے ہم گناہگاروں کی چاندی ہو گئی، جس کے حصے میں شب ہجرت کا سونا آ گیا، جس کے حصے میں شب ہجرت کا سونا آ گیا۔ آئیے حضرات، ہماری فہرست میں اب چند شعراء کرام رہ گئے، آپ حضرات تشریف رکھیں، انشاءاللہ محفل وقت کے اندر تمام ہوگی۔ میں گزارش کر رہا ہوں انتہائی خوش فکر شاعر اہل بیت علی جناب رضوان عرفی صاحب کی خدمت میں تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازیں۔ جناب رضوان عرفی صاحب، یہ چاند کی ضو میں نہ یہ رونق خورشید میں ہیں، چاند کی ضو میں نہ یہ رونق خورشید میں ہیں، جتنے منظر ہیں تیرے نور کی تقلید میں ہیں۔ کہ چاند کی ضو میں نہ یہ رونق خورشید میں ہیں، جتنے منظر ہیں تیرے نور کی تقلید میں ہیں۔ وہ ذہن شاعر نے کیا ہے ابھی آغاز سفر، ذہن شاعر نے کیا ہے ابھی آغاز سفر، یہ قصیدے تو تیری مدح کی تمہید میں ہیں۔ چاند کی ضو میں نہ یہ رونق خورشید میں ہیں، جتنے منظر ہیں تیرے نور کی تقلید میں ہیں۔ وہ ذہن شاعر نے کیا ہے ابھی آغاز سفر، یہ قصیدے تو تیری مدح کی تمہید میں ہیں، یہ قصیدے تو تیری مدح کی تمہید میں ہیں۔ اور ایک مطلب چار پانچ شعر حاضر کر رہا ہوں، سماعت فرمائیے گا۔ کہ کبھی محفل کبھی مجلس کبھی ماتم تیرے، کبھی محفل کبھی مجلس کبھی ماتم تیرے، اب میرے شہر سے جاتے نہیں موسم تیرے۔ کہ کبھی محفل کبھی مجلس کبھی ماتم تیرے، کبھی محفل کبھی مجلس کبھی ماتم تیرے، اب میرے شہر سے جاتے نہیں موسم تیرے، اب میرے شہر سے جاتے نہیں موسم تیرے۔ یہ بھی شعر سماعت فرمائیے کہ اب میرے شہر سے جاتے نہیں موسم تیرے، اور کتنی بیمار ہواؤں کا مسیحا تو ہے، کتنی بیمار ہواؤں کا مسیحا تو ہے، کتنے مجروح چراغوں پہ مرہم تیرے۔ کہ کتنی بیمار ہواؤں کا مسیحا تو ہے، کتنی بیمار ہواؤں کا مسیحا تو ہے، کتنے مجروح چراغوں پہ مرہم تیرے، کتنے مجروح چراغوں پہ مرہم تیرے۔ او ان میں آباد ہیں پانی سے بھرے مشکیزے، ان میں آباد ہیں
پانی سے بھرے مشکیزے، آسمانوں پہ یہ بادل ہیں کہ پرچم تیرے۔ کہ ان میں آباد ہیں پانی سے بھرے مشکیزے، ان میں آباد ہیں پانی سے بھرے مشکیزے، آسمانوں پہ یہ بادل ہیں کہ پرچم تیرے۔ آسمانوں ان میں آباد ہیں پانی سے بھرے مشکیزے، ان میں آباد آباد ہیں پانی سے بھرے مشکیزے، آسمانوں کے یہ بادل ہیں کہ پرچم تیرے، آسمانوں کے یہ بادل ہیں کہ پرچم تیرے، اور تیرے ماتھے پا کبھی بل نہیں دیکھے جاتے، تیرے ماتھے پا کبھی بل نہیں دیکھے جاتے، کوئی الجھن ہو الجھتے نہیں ریشم تیرے۔ تیرے ماتھے پر کبھی بل نہیں دیکھے جاتے، تیرے ماتھے پر کبھی بل نہیں دیکھے جاتے، کوئی الجھن ہو الجھتے نہیں ریشم تیرے، کوئی الجھن ہو الجھتے نہیں ریشم تیری۔ اور کوئی نیکی میری نظروں نے کبھی کی ہوگی، کوئی نیکی میری نظروں نے کبھی کی ہوگی، ورنہ آنکھوں کو کہاں خواب فراہم تیرے۔ کہ کوئی نیکی، کہ کوئی نیکی میری نظروں نے کبھی کی ہوگی، کوئی نیکی میری نظروں نے کبھی کی ہوگی، ورنہ آنکھوں کو کہاں خواب فراہم تیرے، ورنہ آنکھوں کو کہاں خواب فراہم تیرے۔ اور ایک تو کہ بہت خاص نظاروں میں بھی خاص، اور ایک تو کہ بہت خاص نظاروں میں بھی خاص، اور ایک ہم ہے کہ آوارے عالم تیرے، اور ایک تو کہ بہت خاص نظاروں میں بھی خاص، اور ایک ہم ہے کہ آوارے عالم تیرے۔ اور کبھی محفل کبھی مجلس کبھی ماتم تیرے، اب میرے شہر سے جاتے نہیں موسم تیرے۔ اب کتنی آباد ان میں آباد ہیں پانی سے بھرے مشکیزے، ان میں آباد ہیں پانی سے بھرے مشکیزے، آسمانوں کے یہ بادل ہیں کہ پرچم تیرے، آسمانوں کے یہ بادل ہیں کہ پرچم تیرے، آسمانوں کے یہ بادل ہیں کہ پرچم تیرے۔ ایک نعرہ سلوات آپ حضرات بھیجیں۔ ایک مطلب پانچ یا چھ شعر بس سماعت فرمائیے کہ خالی سمندروں کا بھی کاسا نہیں گیا، خالی سمندروں کا بھی کاسا نہیں گیا، کوثر بھی اس کے شہر سے پیاسا نہیں گیا۔ کہ خالی سمندروں کا بھی کاسا نہیں گیا، کوثر بھی اس کے شہر سے پیاسا نہیں گیا، اور ایک شمع اس کے نام کی ایک شب جلائی تھی، ایک شمع اس کے نام کی ایک شب جلائی تھی،
پھر یہ ہوا کہ گھر سے اجالا نہیں گیا۔ شمع اس کے نام کی ایک شب جلائی تھی، ایک شمع اس کے نام کی ایک شب جلائی تھی، پھر یہ ہوا کہ گھر سے اجالا نہیں گیا، پھر یہ ہوا کہ گھر سے اجالا نہیں گیا۔ ایک شمع اس کے نام کی ایک شب جلائی تھی، پھر یہ ہوا کہ گھر سے اجالا نہیں گیا۔ اور جب تک وہ ماہتاب رہا میرے خواب میں، جب تک وہ ماہتاب رہا میرے خواب میں، پلکوں سے دور کوئی ستارہ نہیں گیا۔ جب تک وہ ماہتاب رہا میرے خواب میں، پلکوں سے دور کوئی ستارہ نہیں گیا۔ اور معجز نما کا کام ہے، معجز نما کا کام تھا معجز نمائیاں، معجز نما کا کام تھا معجز نمائیاں، موسیٰ کے ہاتھ سے کبھی چھالا نہیں گیا۔ معجز نما کا کام تھا معجز نمائیاں، موسیٰ کے ہاتھ سے کبھی چھالا نہیں گیا۔ اور یہ بھی شعر سماعت فرمائیے کہ موسیٰ کے ہاتھ سے کبھی چھالا نہیں گیا، اور خوابوں میں ایک بار علی کیا ملے کہ پھر، خوابوں میں ایک بار علی کیا ملے کہ پھر، اصحاب کہف سے کبھی جاگا نہیں گیا۔ موسیٰ کے ہاتھ سے کبھی چھالا نہیں گیا، اور خوابوں میں ایک بار علی کیا ملے کہ پھر، خوابوں میں ایک بار علی کیا ملے کہ پھر، اصحاب کہف سے کبھی جاگا نہیں گیا۔ خوابوں میں ایک بار علی کیا ملے کہ پھر، خوابوں میں ایک بار علی کیا ملے کہ پھر، اصحاب کہف سے کبھی جاگا نہیں گیا، اصحاب کہف سے کبھی جاگا نہیں گیا۔ او اللہ ری اس کی گردے کفے پاکی نکھتے، اللہ ری اس کی گردے کفے پاکی نکھتیں، اتنا کسی بھی پھول سے مہکا نہیں گیا۔ اللہ ری اس کی گردے کفے پاکی نکھتیں، اتنا کسی بھی پھول سے مہکا نہیں گیا، اتنا کسی بھی پھول سے مہکا نہیں گیا۔ اور عرفی اسے نگاہوں نے دیکھا نہیں مگر، عرفی اسے نگاہوں نے دیکھا نہیں مگر، اس کا کبھی خیالوں سے چہرہ نہیں گیا۔ کہ عرفی اسے نگاہوں سے دیکھا نہیں مگر،
عرفی اسے نگاہوں نے دیکھا نہیں مگر اس کا کبھی خیالوں سے چہرہ نہیں گیا کہ خوابوں میں ایک بار علی کیا ملے کہ پھر خوابوں میں ایک بار علی کیا ملے کہ پھر اصحاب کہف سے کبھی جاگا نہیں گیا اصحاب کہف سے کبھی جاگا نہیں گیا ایک شمع اس کے نام کی ایک شب جلائی تھی ایک شمع اس کے نام کی ایک شب جلائی تھی پھر یہ ہوا کہ گھر سے اجالا نہیں گیا پھر یہ ہوا کہ گھر سے اجالا نہیں گیا تو عرفی اسے نگاہوں نے دیکھا نہیں مگر اس کا کبھی خیالوں سے چہرہ نہیں گیا وہ خالی سمندروں کا بھی کاسا نہیں گیا کوثر بھی اس کے شہر سے پیاسا نہیں گیا۔